بجز اس کے حکم کو قبول کیا جائے اس حکم سے بچنے کا کوئی امکان عالم امکان میں نہیں. یہ حقیقت ہے کہ ہماری روایات میں
یہ داخل ہے کہ فرزند رسول کے غم و ہم کے زمانے میں ہم اپنے مرنے والوں کی یاد نہیں مناتے، لیکن یہاں یاد منانے کا تذکرہ نہیں، یہاں خود مجلس عزائے حسین ہے، اس لیے آپ کو معلوم ہے کہ یہ زمانہ ہو یا کوئی زمانہ، ہم کبھی مجلس میں مرنے والوں کی سوان حیات بیان نہیں کرتے، ہم کو تو اسی سے مطلب ہے، ہم کو تو اسی سے تعلق ہے کہ جس کا ذکر ہماری نجات کا باعث ہے۔ مجلسیں مسلسل ہیں، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں بغیر کسی معذرت کے، بغیر کسی اعتذار کے، میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور چاہتا ہوں کہ کچھ عرض کروں، لیکن یہ دیکھ کر مجھے بڑا سکون ملتا ہے کہ یاد معصوم نے اب دلوں میں اتنی جگہ بنا لی ہے کہ ایک اعلان پر سب کے سب، باوجود مسلسل مجلسوں کو سننے کے، پھر ایک مرتبہ جمع ہو جاتے ہیں کہ شاید کوئی نئی بات معلوم۔ ربی زدنی علما، پروردگار ہمارے علم میں اضافہ فرما، ربی زدنی علما۔ عرض کیا جا چکا ہے کبھی کہ نبی اولو العزم چاہتا ہے کہ اس آواز کو دور کی وادیوں میں پھیلا دے کہ ربی ارنی انظر الی موسیٰ، مالک میرے نظر آ جا تاکہ تجھے دیکھوں، ابراہیم ربی ارنی کیف تحیی الموتا، پروردگار دکھلا دے مردے کس طرح سے جلائے جاتے ہیں۔ دو نبی العظم کی دعا کے بعد ختمی مرتبت کی یہ دعا، ربی زدنی علما۔ سورہ طہٰ، پروردگار میرے علم میں اضافہ کر، تو وہ علم تجلی بھی ہے حیات۔ وہ علم جلوہ بھی ہے اور حیات، تو ہر آن علم سے تجلی ہوتی ہے۔ محی الدین عربی نے جب قرآن مجید پر تفسیر کے لیے مقدمہ لکھا تو تمام علماء اسلام کی عادت کے خلاف انہوں نے اس مقدمے کو شروع کیا ذکر سے صادق آل محمد کے۔ اور کہا کہ کما قال الصادق علیہ السلام، جس طرح سے کہ فرمایا صادق علیہ السلام کہ ان اللہ تبارک و تعالی تا
تجلى لعباده في القرآن، کہ اللہ نے اپنے بندوں کے لیے قرآن میں تجلی کی ہے، قرآن میں جلوہ کیا ہے، تو دیکھنے والوں کو طور پر جانے کی ضرورت نہیں، تجلی کی تلاش ہے، تو کوئی چھوٹی سی آیت لے کے فکر کیجئے، یقیناً آپ اس جلوے سے دو چار ہو جائیں گے، جہاں ایک مرتبہ آنکھیں نہیں فکر خیرہ کرنے لگے گی، اور آپ یہ محسوس کریں گے کہ جلوہ گری ہے کہ جس سے علم میں اضافہ ہوتا جاتا ہے. چھوٹی سی آیت کا عنوان کیا گیا، سورہ انعام کی آیت ہے، ارشاد ہوتا ہے لہم ان کے لیے دار السلام، سلامتی کا گھر ہے، عند ربہم ان کے رب کے پاس، ان کے لیے سلامتی کا گھر ہے ان کے رب کے پاس، وَهُوَ وَلِيُّهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور سلامتی کا گھر دے کر پھر وہ ولی بن جاتا ہے، اب وہ جو چاہے کریں، وَهُوَ وَلِيُّهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، جو کچھ وہ عمل کیا کر رہے تھے اس کے لیے ولی وہ ہے. غور کیجئے، لہم دار السلام عند ربہم، ان کے لیے سلامتی کا گھر ان کے رب کے پاس ہے، وہو ولیہم وہ ان کا ولی ہے، جو کچھ بھی وہ کیا کر رہے تھے، بما کانوا یعملون ماضی کے سیرے، کہ جو کچھ وہ عمل دنیا میں کرتے تھے اس کے لیے وہ ولی ہے. یعنی اب تم یہ نہ پوچھو کہ کیا کر رہے تھے، تم کو یہ حق نہیں ہے پوچھنے کا کہ ان کا عمل کیا تھا. لا نعلم منہ الا خیرا، ہم تو سوا خیر کے کچھ نہیں جانتے. ہوا ولیہم بما کانوا یعملون، اس ٹکڑے کو بہت غور سے سنیے، وہ ولی ہے ان کے اعمال کا، وہ نگراں ہے ان کے اعمال کا، جو کچھ وہ کر رہے تھے ان کو سلامتی کا گھر مل گیا، سلامتی کا گھر مل گیا، اب ان کے اعمال سے متعلق گفتگو نہیں کی جاتی. تو آپ نے دیکھا کہ اس آیت سے پتہ چلا کہ معنی ولی میں ایک اضافہ اور ہوا. ولی سرپرست، ولی مختار، ولی دوست، ولی قریب، ولی مقرب، ولی نگراں، اور اس کے بعد ایک لطیف پہلو یہ بھی کہ جو کچھ وہ کر چکے ہیں ان سب کے لیے سہارا بھی ہے. وَهُوَ وَلِيُّهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، وہ ان کا ولی ہے، اب یہ نہ پوچھو کہ عمل کیا تھا. حیرت ہوتی ہے قرآن مجید کے اس انداز فکر کو دیکھ کر کہ ذات واجب نے بعض مقامات پر اپنے خاص بندوں کے لیے کچھ اہتمام کیا ہے، ان کے لیے سلامتی کا گھر ہے ان کے رب کے پاس، دار السلام ہے، اور وہ ان کے اعمال کے لیے جو کچھ وہ کیا کرتے تھے ولی ہے. نہیں، ایک اور منزل پر واضح کر دیا، کل نفس بما کسبت رہینہ، ہر نفس اپنے کیے کا ذمہ دار ہے، الا اصحاب الیمین، مگر یمین کے اصحاب، مگر یمین کے ساتھی، فی جنات،
وہ جنتوں میں رہیں گے. ہر ایک اپنے کیے کا ذمہ دار ہے مگر اصحاب یمین. تو ایسی منزل پر بے اختیار ایک فکر صحیح سے انسان دوچار ہوتا ہے کہ ہم امور دنیا میں ایک ذرا سے کام کے لیے کس قدر تگ و دو کرتے ہیں کہ کوئی سہارا ملے تو وہاں تک پہنچے. ذرا سا کام کوشش یہ ہوتی ہے کوئی سہارا ملے تو وہاں تک پہنچے, سفارش کرو. سفارش جائز ہے یا ناجائز اس پر گفتگو کا وقت نہیں ہے, مگر فطرت انسان یہ ہے, فطرت انسان یہ ہے کہ اگر اپنے بچے کے لیے معالج کی بھی ضرورت ہو, معالج کی, اور وہ معالج کسی بڑی منزلت پر فائز ہو, تو وہاں تک پہنچنے کے لیے کوشش یہ ہوتی ہے کوئی سہارا ایسا ملے جو یہ کہے کہ علاج اچھا ہو جائے. سفارش جائز ہے یا ناجائز یا اور گفتگو ہے. آپ اپنے معالج تک بھی پہنچنا چاہتے ہیں سفارش کے ذریعے, آپ اپنے وکیل تک پہنچنا چاہتے ہیں سفارش کے لیے, آپ اپنے حاکم تک پہنچنا چاہتے ہیں سفارش کے لیے, سفارش کے ساتھ, سفارش کے ساتھ. تو ایسی منزل پر امور دنیا میں جب یہ ساری باتیں ہیں تو پھر وہ حکم جو کبھی کبھی اشاعت آتا ہے اس کے لیے بھی تو آمادہ رہیں, اس کے لیے بھی تو آمادہ رہیں کہ کوئی سفارش رہے. کوئی سفارش رہے اور ایسا بر وقت سفارش کرنے والا ہو کہ جتنا ایکاک حکم آئے ویسے ہی ایکاک سفارش. یعنی حکم چلتا نہیں ہے تو پھر آمادگی یہ ہو کہ رات ہو, دن ہو, صبح ہو, شام ہو, دوپہر ہو, عصر ہو, مغرب ہو, جس وقت میں حکم آئے وہ آواز ہے, گھبرانا نہیں. ولیہم بما کانوا یعملون, ان کا ولی ہے وہ, جو کچھ عمل کر رہے تھے ان کے لیے سہارا ہے. تو اب گفتگو عزیزان گرامی, اب یہ تو نہیں کہتا کہ یہ عقلیات سے گفتگو ہے یا ہم معقولات میں بحث کر رہے ہیں. کبھی کبھی ہم اپنے آپ کو ذرا سا لوگوں کی نگاہ میں عقل سے دور ثابت کرتے ہیں, لوگوں کی نگاہ کبھی کبھی ایسا معلوم ہوتا ہے کہ عقل سے دور ہے, لیکن ان کو یہ نہیں معلوم ہے کہ رومی, عطار, اقبال, سنائی اور بھی ان کی تقلید کرنے والوں نے فکر میں ایک تسامح کیا, اور وہ تسامح یہ تھا کہ عقل کو عشق سے الگ کیا اور کہا یہ دونوں آپس میں ٹکراتے ہیں, عقل کچھ اور ہے,
عشق کچھ اور، عقل کچھ اور ہے، محبت کچھ اور. چنانچہ رومی کے پاس بھی ایک مناظرہ ہے عقل و محبت، اقبال کے پاس بھی ایک مناظرہ ہے عقل و عشق، سنائی کے پاس بھی ایک مناظرہ ہے عقل میں اور محبت. اور غالباً آپ کو یاد ہوگا کہ واقعہ کربلا کی تمہید ہی اقبال نے یہ لکھی کہ عقل میں اور عشق میں لڑائی ہوئی، عقل میں اور عشق میں لڑائی ہوئی. اور اس طرح سے وہ یہ کہنے پہ مجبور ہو گئے کہ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محض تماشائے لبے بامدی. تو انہوں نے جدا کیا عقل کو عشق. کربلا کے واقعے کی تمہید میں اقبال نے یوں شروع کیا، ان شنی دستی کے ہنگام نبار عشق با عقل حوث پرور چکار. اور اس کے بعد عقل یہ کہتی ہے اور عشق یہ کہتا ہے، انہوں نے کئی شعر کہہ ڈالے. ہم ظاہر ہے کہ بزرگ مفکرین پر نکتہ چینی کے عادی نہیں ہیں، مگر جو راہ فکر ہم کو دکھلائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا دین دین عقل و محبت ہے. یہ دین دین عقل و محبت ہے، عقل ہی کا کمال ہے، عقل ہی کا کمال ہے. اگر میر تقی میر یہ کہے کہ سر ان کے قدم پر ہو اور جان نکل جائے، مرنا تو مسلم ہے ارمان نکل جائے. یہ عقل ہی کی منزل ہے، عقل ہی کی منزل ہے جو ہم کو اس آستانے تک پہنچا دیتی ہے کہ جہاں دوسرے فرق کرتے ہیں. نہیں، عقل کا فیصلہ ہے کہ چاہو تو اسی طرح سے چاہو. دیکھیے ایسا نقطہ ہے، اگر اس کو آپ سمجھ گئے تو آج کی مجلس میں ایک اور اضافہ آپ کو ہوگا. میں سارے مفکرین سے راستے کو الگ کر رہا ہوں. ہر مفکر نے عقل کو عشق سے اور عشق کو عقل سے لڑانے کی کوشش کی، سوا ہماری مذہبی فکر کے، کہ وہاں یہ کہا گیا کہ عقل ہی کا فیصلہ یہ ہے کہ آستانے پر دم نکلے، عقل ہی کا فیصلہ یہ ہے کہ ان کی چوکھٹ پر روح تحلیل ہو جائے. السلام علیک یا ابا عبد اللہ وعلى الارواح التي حلت فنائک، ان روحوں پر سلام کہ جو تیری آستانے پر تحلیل ہو چکی تھی. تو پتا یہ کہ عقل ہی نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ آپ اس دروازے کو نہ توڑو. آپ نے دیکھا وہ عقل جو وقت پر ساتھ چھوڑ دے، وہ عقل جو سہارے کو مصلحت کے لیے لے، وہ عقل جو کسی کو عارضی طور پر شفیع بنائے. عقل نہیں مکر ہے، عقل نہیں مکر ہے،
عقل کا فیصلہ یہ کہ جب سمجھتے ہو کہ نجات کی ایک ہی صورت ہے تو وہیں فنا ہو جاؤ, وہیں فنا ہو جاؤ. اسی کا نام شب و روز زبان پر رہے, اسی کا ذکر رہے, اسی کی یاد رہے, اسی کا جلوہ رہے, اسی کی باتیں رہے, یہ عقل. تو یہاں ہمارے پاس نہ وجد ہے نہ رب, ہمارے پاس نہ مراقبہ ہے اور نہ مشاہدہ, ہمارے پاس ایک ہی منزل ہے اور وہ یہ کہ ہم کو عقل ہماری لے جاتی ہے اس آستانے پر جس آستانے کو ہم اپنے لیے اپنا سہارا سمجھتے ہیں, اور اس کے بعد عقل حکم دیتی ہے کہ اب خبردار یہ آستانہ نہ چھوٹے, اس لیے معلوم نہیں کب ایک حکم آئے. معلوم نہیں, میں اس مختصر سے پیغام کو پوری طرح آپ کے ذہنوں تک پہنچا سکا کہ نہیں. ہم یہ تو کیسے کہیں کہ مجبور بندے ہیں, ہم یہ کیسے کہیں کہ مجبور بنا کے رکھا ہے, یہ نہیں کہتے. یہ ضرور کہتے ہیں کہ ہم کو اس کا اختیار دے دیا ہے کہ جتنی مہلت دی ہے اتنی مہلت میں سہارا چن لو. مہلت دی ہے اتنی مہلت میں سہارا چن لو, اور اگر اتنی مہلت میں بھی سہارا نہیں چن لیا تو پھر جبر کا شکوہ نہیں ہے, جبر کا شکوہ نہیں ہے, حکم تو آنا ہے. انکا میتن وانہم میتون, اے رسول تجھ کو بھی مرنا ہے, انبیاء ما سبق بھی مر گئے, تاریخ کے دھارے پر 2000 برس ایک ہے. دیکھنا یہ ہے جتنی فرصت ملی اس فرصت میں یہ اختیار دیا کہ نہیں دیا, کہ پسند کرو, پہچنوایا کہ نہیں پہچنوایا. دیکھو آنا ہے, آنا ہے تو اکیلے نہ آؤ. وہ ہوا ولیہم بما کانوا یعملون, ولی ہے ان کے اعمال کے لیے, نگراں ہے ان کے اعمال کے لیے. لہم دار السلام عند ربہم, ان کے رب کے پاس, ان کے رب کے پاس دار السلام ہے. اس منزل پر اسی سورہ انعام میں ایک اور آئے, وہاں کافروں سے گفتگو اور کہا لقد جئتمونا فرادا, آج ہمارے پاس اکیلے آئے. کما خلقناکم اول مرہ, جیسے تم کو ہم نے پہلی مرتبہ خلق کیا تھا تنہا, ایسے ہی آئے. وہ ترک تم ما قبلنا کم ورا ظہور کم, اور جو کچھ ہم نے دیا تھا
تم کو وہ چھوڑ آئے، وہ ترک تم ما قبل ناکم ورا ظہورکم، اور جو کچھ دیا تھا وہ پس پشت ڈالا ہے، ما نرا معکم شفعاکم الذین زعمتم انہم فیکم شرکا، اور جو دنیا میں اکڑ اکڑ کے کہہ رہے تھے کہ یہ ہیں ہمارے بچانے والے، آج میں ان کو نہیں دیکھ رہا ہوں. شفعاکم الذین زعمتم انہم فیکم شرکا، کہاں ہیں وہ تمہارے شفیع جن کے متعلق تم یہ کہتے تھے کہ یہ ساتھ رہیں گے؟ ما نرا، ہم نہیں دیکھ رہے ہیں ان کو، تمہارے ساتھ نہیں ہیں. کیا ہو گیا؟ لقد تقطع بینکم، کیا آپس میں جدائی ہو گئی؟ کیا آپس میں لڑائی ہو گئی؟ لقد تقطع بینکم وضل عنکم ما کنتم تزعمون، اور تم جو کچھ زعم ناقص رکھتے تھے وہ سب ختم ہو گیا کہ یہ بچا لے جائیں گے، کہاں ہیں وہ تمہارے شفا؟ تو آپ نے دیکھا، قیامت میں بڑا جھگڑا تو یہی ہے. ان سے پوچھا جا رہا ہے کہاں ہے تمہارے شفا، اور ان سے کہا جا رہا ہے ادھر آؤ، یہاں آؤ، ہم نے پیشانیوں کو دیکھ کے پہچان لیا، ادھر آؤ. یہ سورہ انعام کی دونوں آیتیں، ایک وہ منزل کہ ان کے لیے ان کے رب کے پاس سلامتی کا گھر ہے، یہ نہ پوچھو کہ کیا کیا، دوسرے وہ لوگ ہیں کہ جن سے کہا گیا آج اکیلے آئے، اپنے شفیعوں کو ساتھ نہیں لائے، کیا جدائی ہو گئی، وہ کٹ گئے تم سے؟ نہیں نہیں، یہی نہیں ہوا، بلکہ وہ منظر بھی آ گئی کہ جب کہ قیامت کے دن پیچھے چلنے والے پیروی کرنے والوں نے اپنے سرداروں سے برات چاہی، اذ تبر الذین تبعوا من الذین تبعوا، پیروی کرنے والوں نے تبرع شروع کیا ان لوگوں پر جن کی وہ پیروی کر رہے ہیں، اور لیڈرز یہ کہہ رہے تھے کہ پروردگار پھر واپس بھیج تاکہ ان کو مزہ چکھائیں کہ آج ہمارے ساتھ یہ کر رہے ہیں، ہم ان کو اسی طرح سے پیش آئیں گے ان کے ساتھ جیسے آج یہ پیش آ رہے تھے. آپ نے دیکھا، ایک منزل قیامت کے دن یہ بھی ہے، اذ تبر الذین تبعوا من الذین تبعوا، پیروی کرنے والے برات چاہیں گے، دوری چاہیں گے ان سے جن کی وہ پیروی کر رہے تھے، تو کاہے کو ایسوں کی پیروی کی جائے؟ کی جائے کہ قیامت کے دن جب یہ دیکھیں کہ کوئی بچا نہیں سکتا تو پھر ان سے برات چاہی جائے. اس وقت برات چاہنے سے کیا حاصل ہے؟ اس وقت برات چاہنے سے کیا حاصل ہے؟ وہاں جب کوئی آدمی کام نہیں کرتا، سہارا نہیں بنتا، حتیٰ ان کے وہ جو سب کو بہکا رہا ہے وہ بھی اس دن کہے گا، جس دن فیصلے ہو جائیں گے اس دن وہ کہے گا،
وعدتكم واخلفتكم. شیطان اس دن کہے گا میں نے وعدہ کیا اور جھوٹا وعدہ کیا. صرف اللہ کا وعدہ سچا. فلا تلومونی ولوموا انفسکم. آج مجھے ملامت نہ کرو, اپنے نفسوں کو ملامت کرو کہ میری پیروی کیوں کی تھی. فلا تلومونی ولوموا انفسکم. مجھے ملامت نہ کرو. ہم کو شیطان نے تباہ کیا, ہم کو شیطان نے گمراہ کیا, ہم کو شیطان نے راہ حق سے ہٹایا. نہیں, تنہا شیطان ہوتا تو تم کو اجازت تھی کہ گمراہ ہو جاتے. شیطان کو اکیلا نہیں کیا, شیطان کے ساتھ ایک سلسلہ بھی ایسا قائم کر دیا تاکہ دنیا پہچان لے یہ شیطنت ہے, یہ ولایت ہے. مجبوری تو اس وقت تھی ہماری, جبر تو ہم پہ اس وقت تھا. اکیلا شیطان, شیطان کو اکیلا کب چھوڑا؟ اس کو تو شکایت یہی ہے کہ تو نے اکیلا نہیں چھوڑا, تو نے تنہا نہیں چھوڑا, بلکہ اپنا سلسلہ ہدایت تو نے جاری رکھا, جاری رکھا, اور اس طرح سے جاری رکھا کہ آنے واحد کے لیے ذرہ برابر بھی کسی کو دھوکا کھانے کا موقع نہ ملے. اس لیے کہ سلسلہ ہدایت کو مظلومیت کا لبادہ دیا, ظالم نہیں بنایا, تاکہ دنیا پہچان لے کہ اس دنیا میں ظالم کا ساتھ دینا ہے یا مظلوم کا ساتھ دینا ہے. آپ سمجھ گئے, ہدایت مظلومیت کے لبادے میں رہی, اور ایسی صورت میں حکم یہ ہوا کہ دیکھو مظلوم کا ساتھ دو, ظالم سے دور رہو. اس کے باوجود اگر ہم سے غلطی ہو گئی سہارا ڈھونڈنے, اور ہم اپنے غلط اندازوں کے ساتھ غلط سہاروں کو لے کے پہنچنے کی کوشش کریں, تو وہ سہارے تو خود اپنے لیے پریشان ہوں گے, ان کو تو خود اپنی فکر ہو. ارے وہاں تو ایسے سہارے کی ضرورت ہے, ایسے سہارے کی ضرورت ہے. وما تجزون الا ما کنتم تعملون. اسی رضویہ کالونی کی مجلسوں میں, گزشتہ 10 مجلسوں میں ایک دن میں یہ گفتگو کر رہا تھا اور اس آیت کو پڑھ رہا تھا. وما تجزون الا ما کنتم تعملون. جو تم عمل کرو گے اس کی جزا ملے گی, جو تم عمل کرو گے اس کا بدلہ ملے گا. الا عباد اللہ المخلصین. مگر مخلص بندوں کے لیے نہ پوچھو کہ عمل کیا ہے, صلہ کیا ہے. مخلص بندوں کے لیے یہ نہ پوچھو کہ عمل کیا ہے اور صلہ کیا ہے. تم سب کے لیے یہی ہے کہ یہ عمل ہے, یہ بدلہ ہے, یہ عمل ہے, یہ صلہ ہے. مگر مخلص بندوں کے لیے ارشاد ہوا, کسی کی مجال نہیں ہے یہ پوچھے. کیا عمل کیا تھا, بدلہ کیا ملا؟ نہیں. کان سعیکم مشکورا. حد ہے جزا کی, حد ہے صلے کی, کہ تم نے سعی کی, ہم نے شکر ادا کیا. تمہاری سعی شکریہ کے قابل ہے,
ذات واجب نے, ذات واجب نے یہ چاہا کمال لطف سے کہ بندوں پر یہ رحمت بھی ہو مخلص بندوں پر کہ ان کا عمل قابل شکر گزاری بن جائے, کہ تم نے خوب کیا, تم نے خوب کیا. تو عزیزو طوالت کلام مقصود نہیں, ایک مختصر سی فکر تھی اور اس مختصر سی فکر کا بڑا پھیلاؤ. کبھی توفیقات الہی شامل ہو تو سنائی کو پیش کروں گا, اتار کو پیش کروں گا, اقبال کو پیش کروں گا اور دوسرے تمام مفکرین کو پیش کروں گا جنہوں نے ایک راہ یہ نکالی تھی کہ یہ ہے عقل میں اور عشق میں تصادم. مگر فکر صحیح یہ ہے کہ عقل ترقی کے کمال پہ پہنچ کے خود عشق بن جاتی ہے. یہ عقل ابراہیم تھی کہ ابراہیم آگ میں جاؤ, یہ عقل ابراہیم تھی ابراہیم آگ میں جاؤ, یہ عقل یحییٰ ہے کہ یحییٰ اپنا سر پیش کر دو, یہ عقل رسول ہے کہ حدیبیہ میں صلح کر لو. آپ سمجھ رہے, عقل اپنے کمال پر جا کر متصل ہو جاتی ہے, رابطہ پیدا کرتی ہے روح القدس سے. عقل اپنے کمال پر جا کر مربوط ہو جاتی ہے وحی سے. تو ہمارے پاس عقل و عشق میں جدائی نہیں ہے. تو کربلا کی جنگ بڑے اظہار معافی و ندامت کے ساتھ میں کہوں, کربلا کی جنگ عقل و عشق کی جنگ نہیں ہے کہ حسین عشق ہو اور یزید عقل, نہیں, کربلا کی جنگ عقل و جہل کی جنگ ہے. خدا کے لیے یاد رکھیے, عقل و جہل کی جنگ ہے کہ ادھر جہل کا لشکر ہے ادھر عقل کا, ادھر عقل کا لشکر ہے ادھر جہل کا لشکر, اور عقل کے لیے آپ حدیث کی کتابوں کو دیکھیں بڑا لشکر ہے عقل کا, اس کے 72 سردار ہیں. عقل کے 72 سردار ہیں, وہاں حیا بھی ہے, غیرت بھی ہے, سخاوت بھی ہے, شجاعت بھی ہے, فضل بھی ہے, علم بھی ہے, حلم بھی ہے, مگر ہمیشہ عقل کے لشکر کا عالم وفا کے پاس ہے. گفتگو سمجھ میں آئی؟ عقل کا لشکر جہاں سجے گا وہ عالم وفا کے پاس ہے. اس لیے اگر اس علم کے نیچے آنا ہے تو وفادار بنو. وفادار بنو, جیو تو ایک کے ہو کر جی, مرو تو ایک کا نام لے کے مرو.
اسی کی راہ میں جینا ہے، اسی کی راہ میں مرنا ہے، وفا کا علم ہے، وفا کا علم ہے، لشکر عقل کا ہے، اور وہ علم وفا کے ہاتھ سے آج تک کوئی لے نہ سکا، کوئی لے نہ سکا، جہاں وہ شہ سوار گرا آج تک علم وہی ہے، آج تک علم وہی ہے، عباس معلوم نہیں میں نے اس مختصر سے وقت میں آپ تک کچھ پیغام پہنچایا کہ نہیں، بہرحال جو کچھ کہا محفوظ ہے، آپ غور کریں، کچھ کام کی باتیں کی ہیں۔ پھر کہہ رہا ہوں، شرافت انسان اس کی وفا میں ہے، اگر غلامی کا دعویٰ ہے تو غلامی ہی میں وفا رہے، اب اس در کو نہیں چھوڑیں گے، اب اس در کو نہیں چھوڑیں گے، مرنا مسلم ہے، ارمان تو نکلے۔ اور پھر جبکہ وہ کہہ رہا ہو کہ کوئی کہیں مرے نزا میں ہم آتے ہیں، نزا میں ہم آتے ہیں، تو اتنی تو وفا ہو کہ آنے والا یہ نہ کہے کہ کبھی ان کے گھر پہ گئے، کبھی ان کے آستانے پہ گئے، کبھی ان کی چوکھٹ پہ گئے، آج مصیبت پڑے تو ہم کو پکار رہے ہو، ایسا کہنے کا اس کو موقع نہ دیا جائے، بلکہ وہ مسرت سے یہ کہے کہ ہاں تجھ میں کوتاہیاں تھیں، ہاں تجھ میں عمل کی خامیاں تھیں، مگر اس بات سے خوش ہیں کہ ہر وقت تو ہمارا نام لے کر تھا۔ آپ نے دیکھا، بس یہ تمنا ہے، یہ آرزو ہے، وقت بے وقت کب حکم آئے کس کو خبر، کس کو خبر، کوئی تبصرہ نہیں کر سکتا کہ یہ حکم کیوں آیا، آئے گا، مگر حکم آنے تک جو مہلت ہے، جو مہلت ہے، وہ مہلت اختیار، وہ اختیار اس لیے دیا کہ چنو، سہارا چنو، کس کا دامن تھامو گے، کس کا دامن تھامو گے۔ تو یہی وجہ تھی کہ باپ نے بیٹی سے پوچھا محشر میں، کہ زہرا کچھ سامان شفاعت ساتھ ہے، یہ امام جعفر صادق کا ارشاد ہے، شیخ صدوق نے لکھا ہے امالی میں، زہرا سامان شفاعت ساتھ ہے۔ تو اتنا کہا، بابا آج میں بارگاہ رب العزت میں اپنے بیٹے عباس کے دو کٹے ہوئے ہاتھ لے جا رہی ہوں، مومن کی تسکین ہے، قلب مومن کی راحت ہے، مشکل کشا کا بیٹا ہے، علی کا نام تو ہر وقت کام آتا ہے،
علی کا نام تو ہر وقت کام آتا ہے مگر شفاعت کی منزل پر مولا آپ معاف کریں. فاطمہ نے آپ کا ذکر نہیں کیا, عباس کا ذکر. عباس کتنا حسین ابن علی کو ناز تھا اس بھائی پر, کتنا ناز تھا اس بھائی پر کہ شاید ہی کسی کو اتنا ناز ہو. کتنا اہل حرم کو اعتماد تھا ابن علی پر, شاید کسی کو اتنا اعتماد ہو. بچوں کو کتنا فخر تھا اپنے چچا پر, شاید کسی بچے کو اپنے چچا پہ اتنا فخر ہو. دوستوں کو کتنا بھروسہ تھا عباس کی دوستی پر. اللہ, ایک مرتبہ یہ نقشہ درہم و برہم ہوا, نقشہ درہم و برہم ہوا. بھائی کے سرانے پہنچا اور عباس کا سر لے کے زانوں پر رکھا. یا تو بچپن میں گود میں لیا تھا یا آج گود میں لیا. آستین سے آنکھوں کے لہو کو صاف کیا, عباس تم کو میری صورت نظر آ رہی ہے, تم مجھے دیکھ رہے ہو. کہاں آقا, جب دنیا میں آیا تھا تو میں نے آپ ہی کی صورت دیکھی تھی, اب جا رہا ہوں تو آپ ہی کی صورت دیکھ کے جا رہا ہوں. یہ کہہ کے زانو کا سر کو ہٹا لیا. حسین نے کہا عباس کوئی تکلیف ہے؟ کہ نہیں آقا, تکلیف نہیں ہے. صبح سے ہر شہید کے سر کو اپنے زانوں پر آپ نے رکھا. مولا تھوڑی دیر کے بعد آپ تھوڑے سے گریں گے, آپ کا سر کس. ایک مرتبہ سورہ ہم اور تین مرتبہ سورہ اخلاص. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد مرحوم کو جوان معصوم عطا فرمائے, تعدیل فرما دوں.